हेलो अगेन, नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज वेडनेसडे है, सितंबर 7। इस वक्त पाकिस्तान में सैलाब के अलावा, सियासत के अलावा क्रिकेट की भी बड़ी बात हो रही है, क्योंकि एशिया कप हो रहा है। और बहुत से लोग, हम लोग ये नहीं जानते कि एशिया में हांगकांग भी खेल रहा है। अब लोग जब हांगकांग की बात करते हो कहते हैं जी फार ईस्ट है। एशिया में तो चाइना भी है, रशिया भी है। तो एशिया कप में पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान को हरा के फाइनल में अपनी एंट्री कर ली है। इससे पहले इंडिया को हराया था। अब देखिए, पाकिस्तान क्रिकेट में सबसे अहम बात यह है, आप दुनिया भर से हार जाइए, कौम आपको माफ़ कर देगी। आप इंडिया से हारते हैं तो कौम आपको माफ़ नहीं करती। और यही हाल इंडिया में है कि जब वो पाकिस्तान से हारते हैं तो आजकल आप इंडियन चैनल देखिए, कितनी लान तान हो रही है कि पाकिस्तान से हार गए। और पाकिस्तान की क्रिकेट टीम भी बड़ी अजीब व गरीब है। यानी अफ़गानिस्तान का छोटा सा टारगेट था, उसको बीट करने के लिए उनको इतनी मुश्किलात का सामना करना पड़ा, बड़ी मुश्किल से जीते। वो तो नसीम अहमद शाह की मेहरबानी थी, 2 छक्के मार दिए तो जीत गए। शादाब खान ने भी अच्छा खेला। और जो इंडिया का बड़ा टारगेट था, जिसमें बिल्कुल उम्मीद नहीं थी कि हम जीत सकेंगे, वो जीत गए। और पाकिस्तानी टीम की अजीब बात यह है कि सारे के सारे प्लेयर अनप्रडिक्टेबल है, बिल्कुल अनप्रडिक्टेबल। अब बाबर आजम हमारा वर्ल्ड क्लास प्लेयर है, पर्टिकुलरली वो तो चैम्पियन है वनडे मैच का, वर्ल्ड में उसका रिकॉर्ड है। लेकिन एशिया कप में अभी तक उसने कुछ परफॉर्मेंस नहीं दी। रिजवान ने अच्छी परफॉर्मेंस दी, लेकिन बाबर आजम की परफॉर्मेंस अभी तक सामने नहीं आई। और मैंने ये भी बात नोटिस की है कि पाकिस्तान का कोई अच्छा बल्लेबाज जब कैप्टन बन जाता है तो उसकी परफॉर्मेंस ख़राब हो जाती है। आप देख लीजिए, सरफराज को देख लीजिए, आफरीदी को देख लीजिए, जब भी उसको कैप्टन बनाया गया परफॉर्मेंस ख़राब हो गई। तो मे बी इस टाइम कि पाकिस्तान कंसीडर करे कि बाबर आजम को कप्तानी से हटा के नए किसी को लाया जाए ताकि बाबर परफॉर्म कर सके। बट इन एनी वे, कौम को बहुत मुबारक हो। अब फाइनल श्रीलंका और पाकिस्तान का है, तो देखिए क्या होता है। श्रीलंका वो टीम है जिसने इंडिया को हराया, अच्छी स्ट्रॉन्ग टीम है। लेकिन जो इंग्लैंड के कैप्टन नासिर हुसैन हैं, उन्होंने प्रिडिक्ट किया था कि पाकिस्तान या अफ़गानिस्तान एशिया कप जीतेगा, तो अफ़गानिस्तान तो आउट हो गया। तो अब होपफुली पाकिस्तान जीत जाएगा और इंशाल्लाह जीत जाएगा। दूसरी जानिब मुल्क के हालात ख़राब से ख़राब तर हो रहे हैं। अगर आप लोग फॉलो कर रहे हैं पाकिस्तान में, तो सैलाब ने जो तबाही मचाई है, अभी यूएनओ के हेल्थ जो डील करते हैं, उन्होंने डिक्लेयर किया कि पाकिस्तान में 6 करोड़ अफराद पानी की बीमारी से मुतासर होंगे। वो डेंगू भी आ गया, रोज़ाना कितने रिपोर्ट हो रहे हैं। और मुल्क के हालात बहुत ख़राब हैं सैलाब की वजह से। और हो ये रहा है कि हमारी हुकूमत और सियासतदान सियासत में लगे हुए, खुसूसन सिंध में बड़ी बुरी हालत है। लेकिन सिंध की गवर्नमेंट वैसे ही बदनाम है, कुछ करते नहीं है। अब इतना पैसा मिलने के बावजूद अभी तक उन्होंने कोई ख़ास कारनामा नहीं किया। और जब इमरान खान साहब सक्खर गए तो लोगों ने मुंह भर भर के शिकायत की सिंध हुकूमत की। लेकिन जब से ये आठवीं तरमीम ला के सूबों को इतना ज़्यादा खुद मुख्तार किया गया, जब से जो वफाकी कंट्रोल है सूबों पे ख़त्म हो गया। और आप देखें ना, जब इमरान खान साहब वज़ीर आज़म थे तो ये मुराद अली शाह कितनी आंखें दिखाता था सिंध में। तो वो 8वीं तरमीम कैंसिल होनी चाहिए। जब भी मेजॉरिटी गवर्नमेंट किसी की भी आए, 18th अमेंडमेंट को ख़त्म करना चाहिए, इसलिए कि उसकी वजह से सूबे बहुत ज़्यादा खुद मुख्तार हो गए। अब अगर हम बात करें सियासत की, तो इमरान खान साहब हर रोज़ जलसे कर रहे हैं। चिश्तिया में भी उन्होंने जलसा किया और उन्होंने कहा कि मुझे अंदाज़ा नहीं था कि चिश्तिया में इतने लोग रहते। अब ये जलसे वो क्यों कर रहे हैं, आप सोचिए। क्योंकि उनको कॉर्नर कर दिया गया है। देखिए, इमरान खान साहब के जो लोग फ़ैन हैं, करोड़ों फ़ैन हैं, वो ऐसे ही फ़ैन नहीं है। वो बात नहीं रही इमरान खान की जो 40 साल में उनकी गुड लुक थी कि लड़कियां उन पे मरती थी या उनको लोग कहते थे हीरो है। 70 साल के हो गए वो। लेकिन इमरान खान वर्ल्ड क्लास लीडर है, वो स्टेट्समैन है। उसके जैसे लीडर रोज़ रोज़ पैदा नहीं होते। आप देख लीजिए, इमरान खान, मैं कहता हूँ कि जो बाइडन, पुतिन, उस क्लास का लीडर है वो। और आप ये देखिए कि इमरान खान जब तकरीर करता है तो वो जो रेफरेंसेस देता है, वो आज तक पाकिस्तान के किसी सदर या वज़ीर आज़म ने नहीं दिए। भुट्टो साहब बहुत अच्छे पाकिस्तान के लीडर थे, लेकिन जो ये रेफरेंस देता है, ये मजहबी भी होते हैं और आलमी तहकीक पे भी होते हैं। वो मौलाना रूमी को भी कभी कभी रेफ़र करता है, वो अल्लामा इकबाल की भी बात करता है। ऐसे लीडर जो मज़हब और दुनिया सबको मिला के इतनी
اچھے طریقے سے ڈیل کرتے ہیں، ایسے بہت کم پیدا ہوتے ہیں. اگر اس نے جو بھی مذہبی باتیں کرتا ہے اتباع رسول کی یا مدینہ اسٹیٹ بنانے کی، اگر وہ کوئی مذہبی طور پہ غلط بات کرتا تو ملا اس کا جینا حرام کرتے فتوے نکال کے. لیکن اس غریب کو چین سے رہنے نہیں دے رہے. اب آپ یہ دیکھیے کہ جب اس کی حکومت ختم کی گئی تھی تو شو یہ کیا جا رہا تھا کہ مہنگائی ہے، مہنگائی مہنگائی. عمران خان نے بڑی مہنگائی کر دی، آٹا مہنگا ہو گیا، چاول دال، اس کو ہٹاؤ ہٹاؤ. فوج نے مل کے ہٹا دیا اس کو. اب تو مہنگائی اس سے ڈبل اور ٹرپل ہو گئی ہے. اب فوج کو ہوش کیوں نہیں ہے؟ وہ کیوں نہیں دیکھ رہے؟ اور دیکھیے جہاں فوج کی بات آ رہی ہے نا، عمران خان صاحب کو یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ فوج کے خلاف نعرے لگواتے ہیں، یہ کرتے وہ کرتے. تو میں آپ کو چند باتیں بتاتا ہوں. یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے. اب بتائیے یہ کس نے کہا تھا؟ یہ نون لیگیوں نے نعرے لگائے تھے جب مریم نے جلسہ کیا تھا. اور سنیے، اسرائیل کے پیسوں پہ پلنے والے جرنیلوں اپنی اوقات میں رہو ورنہ ہم تمہیں ٹھیک کر دیں گے. کون کہہ رہا ہے؟ فضل الرحمان ڈیزل. اس کے بعد نواز شریف 2 دفعہ باجوہ صاحب کا نام لے کے ان کو کرٹیسائز کرتے ہیں. اور وہ رانا ثناء اللہ کھلم کھلا اس نے فوج کو برا کہا. اور تو اور نون لیگی بڑے بڑے رہنما انہوں نے میڈیا کو آ کے یہ کہا کہ رجیم چینج ہو ہی نہیں سکتا جب تک کہ اسٹیبلشمنٹ ساتھ نہیں دے، یعنی فوج ساتھ نہیں دے. تو یہ کیا ہو رہا ہے؟ فوج ڈائریکٹلی انوالو ہے. اب مجھے یہ سمجھ میں آ رہا ہے کہ وہی فوج جو عمران خان کو لائی تھی اس کو ہٹا دیا باجوہ صاحب ان کمپنی نے کہ بھائی مہنگائی مہنگائی مہنگائی، یہ نااہل ہے، اس سے حکومت نہیں سنبھل رہی. اب ان کو نہیں دکھتا کہ اس سے زیادہ نااہل لوگوں کو لیے ہیں تو ان کو بھی ہٹاؤ بھائی، ان کو کیوں لائے ہو آپ؟ لیکن اب فوج سوئی بھی ہے. آپ عمران خان صاحب بڑی عقل مندی کر رہے ہیں کہ آج کل کلپنگ دکھا رہے ہیں. آپ دیکھیے کہ فوج کے خلاف نون لیگیوں نے جتنے نعرے لگائے اور کھلم کھلا فوج کی قیادت کی تنقید کی ہے، کسی نے بھی نہیں کی. اب عمران خان صاحب کا یہ ہے کہ ان کو آپ نے اتنا کارنر کر لیا، وہ اتنے فرسٹریٹڈ ہو گئے ہیں کیونکہ وہ قوم کا درد رکھتے ہیں کہ اب ان کے پاس چارہ نہیں ہے. اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں اسلام آباد کی کال دوں گا، اسلام آباد کی کال دوں گا. اور وہ یہ بھی ذکر کر چکے ہیں کہ خمینی صاحب کا خونی انقلاب یا جو ٹرکش انقلاب آیا تھا. اب دیکھیں ٹرکی میں کیا ہوا تھا، جب اردگان صاحب کو ہٹایا گیا تھا تو فوج آ گئی تھی، لوگوں نے فوج کو دھکے دے کے ہٹا دیا اور ان کو واپس لایا اردگان کو. اس وقت پوری قوم عمران صاحب کے ساتھ کھڑی ہے، عمران خان کے ساتھ. کچھ بعید نہیں کہ ہماری پاک فوج کو بھی دھکے پڑے، کیونکہ یہ باجوہ نے تو ساری دنیا میں فوج کو بدنام کر کے رکھ دیا ہے. سیاست میں انوالو ہو رہا ہے، بل گیٹ سے بات کر رہا ہے، امریکہ فون کر رہا ہے. بھئی آپ اپنا فوجی کام کیجیے نا. اور یہ فوجی جنرل جو ہے نا، یہ ان کو واقعی ان کو بڑی ہٹ دھرمی کی عادت ہو گئی ہے، حرام خوری کی عادت ہو گئی. اب پاکستان نے اتنی جنگیں لڑی، آپ غور کیجئے کہ آج تک کسی جنگ میں کوئی کرنل یا اس سے بڑے عہدے والا شہید ہوا نہیں. بیچارے سپاہی مارے جاتے ہیں، زیادہ زیادہ میجر مارا جاتا ہے. یہ تو مفت کی تنخواہ لیتے ہیں، پلاٹس لیتے ہیں، عیاشیاں کرتے ہیں اور پھر سیاست میں بدنام کرتے ہیں. جب سے ایوب خان نے فوج کو سیاست میں داخل کیا ہے اس کے بعد سے یہ ہمارا جو ملک ہے یہ فوج کی گندی پلاننگ سے اور گندی سیاست سے باہر ہی نہیں نکل رہا ہے. کسی پاکستان کے جمہوری صدر یا وزیر اعظم نے اپنی میعاد 5 سال کی پوری نہیں کی. اور یہ فوج کو نظر نہیں آ رہا کہ زرداری کیا کہتا ہے. وہ زرداری کہتا ہے کہ تمہاری اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے. یہ اس کو کیوں نہیں پکڑتے؟ اب عمران خان صاحب کو توشہ خانے میں پھنسا دیا ہے. اب 3.5 سال میں 58 گفٹس انہوں نے وصول کیے. بھئی گفٹس ملتے ہیں، بہت سے گفٹ جو باہر والے آ کے دیتے ہیں وہ حکومت کو نہیں دیتے، وہ اس وقت کے سربراہ کو دیتے ہیں. اور اگر ہم توشہ خانے کی بات کریں تو ان کو چاہیے کہ جتنے بھی وزرائے اعظم رہے ہیں، یعنی نواز شریف اور تو اور جو گیلانی، ان سب کا بھی حساب لو نا. اس بیچارے کا کیوں حساب لے رہا ہو؟ پھر اب اس کو پھنسا ہوا ہے توہین عدالت میں. اب اس نے سیکنڈ ٹائم جواب جمع کرایا کہ بھائی اللہ کے واسطے مجھ سے غلطی ہو گئی. ساری دنیا میں یہ ہوتا ہے کہ آپ نے غلطی کی، آپ اعتراف کر لیں، آپ تحریری طور پہ معافی مانگ لیجئے تو بات ختم ہو جاتی ہے. اب سیکنڈ ٹائم اس نے تحریری طور پہ کہا کہ بھئی جذبات میں جوش خطابت میں بول گیا زیور چودھری کے بارے میں، مجھے افسوس ہے اور آئندہ میں احتیاط کروں گا. پھر دہشت گردی کا کیس بنا دیا. دیکھا جائے تو دہشت گردی تو یہ پھیلا رہی ہے، یہ جو اس وقت نون لیگ والے ہیں یہ دہشت گردی پھیلا رہے ہیں. فوج دہشت گردی پھیلا رہی ہے، پریشان کر رکھا ہے پاکستان کے عوام کو. ٹیرر کیا ہوتا ہے؟ ٹیرر یہی ہے نا. 25 مئی کو کیا کیا عمران خان کی پارٹی کے ساتھ؟ یہی تو ٹیرر ہے نا. ان کو پکڑنے والا کوئی کچھ نہیں ہے، ان سے کوئی حساب نہیں لیتا.
اب جو 9 حلقوں میں انتخابات ہو رہے ہیں، اللہ کا شکر ہے کراچی میں تو ہو رہے ہیں، باقی پتہ نہیں، اس میں اگر عمران خان صاحب جیت جاتے تو پاکستانی کی سیاست بدل جائے گی اور ان کو اسلام آباد آنے کی شاید ضرورت بھی نہیں رہے.